فیصل آباد ڈویژن میں پٹرول کی عدم دستیابی سے عوام شدید مشکلات کا شکار ہے۔ پٹرول پمپس پر پٹرول بلیک میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ اور ڈرم بھری جا رہے تھے، 100 روپے کا تلا مارے، گڈی لمبی پا کے لے گئے ہیں، سانو تیل نہیں دے رہے۔ کسی بھی پمپ سے پٹرول نہیں مل رہا۔ اب میں نے گھر جانا ہے، گھر میں پرابلم ہے، ایمرجنسی ہے۔ میں 2 دن تو جی تیل لبن دیا، تیل نہیں لب رہا، تیل لب رہا تو بلیک ہی مل رہا وا۔ تین پٹرول دے ہوئے ہیں، پٹرول نہیں ملیا۔ تیجے پٹرول پمپ تے پہنچ گئے۔ اصل مسئلہ ان لوگوں کو، ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، لوگ کہاں کہاں سے ذلیل ہو کے آ رہے ہیں، پٹرول نہیں لوگ دے رہے ہیں۔ پٹرول پمپس مالکان کا کہنا ہے کہ سیلاب کی وجہ سے تمام راستے بند ہو چکے ہیں، جس وجہ سے پٹرول کی سپلائی بھی بند کر دی گئی ہے۔ سیلاب وغیرہ آئے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے پٹرول کی سپلائی ہم تک ابھی تک نہیں پہنچی۔ جس طرح ہی پہنچتی ہے تو ہم اسی طرح سپلائی اپنی شروع کر دیں گے۔ پٹرول کی شارٹیج جو ہے پارکو ریفائنری میں، پٹرول کے جو سیلاب آیا فلڈ، اس کی وجہ سے ریفائنری میں پٹرول نہیں آ رہا۔ پیچھے سے شٹ ڈاؤن ہے تو وہ ریفائنری بند ہے پارکو کی مین، اس وجہ سے پٹرول نہیں آ رہا، جس وجہ سے ہم سیل نہیں کر رہے ہیں۔ سیلابی صورتحال کی وجہ سے جہاں متاثرہ علاقوں کی عوام پریشان ہے، وہاں ملک کے دیگر حصے اور کاروبار بھی تباہ ہو رہے ہیں۔ امیر عمر چمن، ARY نیوز، فیصل آباد۔